बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मुल्की हालात कुछ इस तरफ बढ़ रहे हैं कि सूरत हाल गंभीर होती जा रही है और कंट्रोल से बाहर होती जा रही है। ऐसा लग रहा है कि शायद कहीं मुल्क में मार्शल लॉ या एमरजेंसी की कोई सिचुएशन पैदा ना हो जाए। और इसके साथ साथ जनाब वैसे भी फ़ौज को तलब कर लिया गया है, अदलिया को जो है वो माजरत कर ली गई है, छुट्टी उसकी करा दी गई है। और इसके साथ साथ आज के वीलॉग में 5-0 से होने वाला फ़ैसला जो है वो आपके साथ शेयर करना है। इससे पहले कि इस व्लॉग की तफसीलात आपके साथ शेयर करूं, ये दरख्वास्त है कि हमारे इस चैनल को जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो इससे प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी ज़रूर कर दिया करें। तो जी व्लॉग का आगाज़ करेंगे 5-0 के फ़ैसले से, क्योंकि ये बड़ी अहमियत का हामिल है। क्योंकि इस फ़ैसले की वजह से ये डिसाइड होना है कि हमारे मुल्क में और बिलखसूस जो अदालती निज़ाम है उसने किस सिमत में आगे बढ़ना है। क्योंकि गुज़िश्ता चंद सालों के दौरान जिस तरह अदलिया में इंडक्शन की गई और ऐसे लोगों को अदलिया में लाया गया, बिठाया गया, बल्कि पूरे कई साल की प्लानिंग के मुताबिक चला गया कि जी अगर फ़लाँ जज को हम इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में लेके जाएंगे तो ये किस वक्त चीफ जस्टिस बनेगा, उस वक्त किसकी हुकूमत होगी, कौन बरसर इक़्तिदार होगा। यानी कि माजी के चंद वो अफराद जिन्होंने ये प्लान करके वो बैठे थे कि आइंदा पाकिस्तान में अगले 40-50 साल तक वही रहेंगे। लेकिन खैर कुदरत का एक निज़ाम है और कुदरत का जो फ़ैसला होता है वही अटल फ़ैसला होता है। अब वो जो उस वक़्त के फ़ैसला साज थे आजकल वो इंसाफ के कटहरे में दिखाई देते हैं। उनकी मामला जो हैं वो चल रहे हैं, उनको सफाइयाँ देनी पड़ रही हैं और उनकी वो जो इंडक्शन थी वो भी इस वक्त जो है वो मसाइब का शिकार है। और इन्हीं में से एक जस्टिस मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब हैं। अच्छा, जस्टिस मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब की एलिवेशन जो है ना इसमें सुप्रीम कोर्ट में बड़ी वो एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि जब ये लाहौर हाई कोर्ट के जज थे तो उस वक्त जस्टिस आसफ सईद खोसा साहब ने एक केस में इनके ख़िलाफ़ ऑब्जर्वेशन दी थी। और मज़े की बात यह है कि वही आसफ सईद खोसा साहब जब चीफ़ जस्टिस बने तो उन्होंने मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब का बतौर जज सुप्रीम कोर्ट नाम जो है वो तजवीज़ किया था। बताना सिर्फ यही था, बाकी आप समझदार हैं कि हुआ क्या होगा। अब जनाब मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब का मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ज़ेरे इल्तवा है। तफसीलात मैंने पहले आपके साथ डिटेल के साथ शेयर की हैं। और इससे पहले जब उनको पहला शोकाज नोटिस दिया गया था उसमें 2-3 से फ़ैसला था, बाद अज़ां वही फ़ैसला 4-1 से हो गया। यानी कि 4 जजेस ने उनको हतमी और तफसीली शोकाज नोटिस देने का फ़ैसला किया। और जो चौथा जज 3 जजेस के साथ शामिल हुआ था वो थे लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अमीर हुसैन भट्टी साहब। अब जनाब जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब जो हैं उनका बाकी अपने जो 4 जजेस हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से उनसे इस मामले पे जो है वो अभी तक इख्तलाफ था। लेकिन बताने वाले ये बता रहे हैं कि वो इख्तलाफ भी शायद ख़त्म हो चुका है और अब जस्टिस मुज़ाहर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ 5-0 से यानी कि मुत्तफ़िका तौर पे एक फ़ैसला आएगा। लेकिन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद अभी मुज़ाहर नकवी साहब को शोकाज नोटिस दिया गया है, वो टाइम पीरियड उनके पास है, वो अपना जवाब देंगे। लेकिन यहाँ पे आपके जहन में ये सवाल ज़रूर उठ रहा होगा कि जस्टिस इजाज़ुल एहसन क्यों दीगर जजेस के साथ शामिल हो जाएंगे और अमीर हुसैन भट्टी साहब ने आखिर उनकी मुखालफत क्यों की। हालांकि ये जो मीर हुसैन भट्टी साहब है ना, इनका मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। और मैं एक वाक़या आपको बताता हूँ कि जब मुज़ाहर नकवी साहब के साहबजादे आई थिंक मुर्तज़ा नकवी की शादी थी तो बारात मुल्तान गई। उस बारात में जो शख्सियत सबसे आगे भंगड़ा डालती हुई और नोट निछावर करती हुई दिखाई देती है वो शख्सियत मीर हुसैन भट्टी साहब थे। और मीर हुसैन भट्टी साहब का इनके आपस में एक बड़े गहरे फैमिली मरासम हैं। नकवी साहब के घर में कोई फंक्शन हो तो भट्टी साहब की मौजूदगी के बगैर वो मुकम्मल नहीं होता। आप ये सोचें कि इतने गहरे मरासम, इतने वो ज़बरदस्त ताल्लुकात और फिर बंदा जो है वो मुखालफत कर दे, इसका मतलब ये है कि दिन बुरे चल रहे हैं। और जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब जो हैं उन्होंने मुस्तकबिल में चीफ जस्टिस बनना है। तो मेरा ख्याल है कि जिस तरह पहले प्लानिंग चल रही थी, अगर इन लोगों को उस वक्त एक प्लानिंग के तहत लाया गया था तो ज़ाती मफादात तो फिर हर बंदे के हो सकते हैं। तो वो जो पहले ज़ाती मफादात के लिए आए थे क्या अब नहीं हो सकते?
تو جناب بتانے والے یہ بتا رہے ہیں کہ 5-1 سے فیصلہ ہوگا اور مظاہر علی اکبر نقوی صاحب جو ہیں وہ سپریم کورٹ سے کک آؤٹ ان کو کر دیا جائے گا۔ اور جناب علی جو گمبھیر صورتحال ہے اور عدلیہ کی چھٹی اور فوج کی آمد ہے، یہ ساری انٹر لنک چیزیں ہیں۔ وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک تو الیکشن کے حوالے سے جو فیصلہ اب تک موجود ہے، یعنی کہ 8 فروری کا، اس کے حوالے سے الیکشن کمیشن اپنے انتظامات مکمل کر رہا ہے، اور خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے آنے والے انتخابات میں ریٹرننگ افیسر جو ہیں وہ عدلیہ سے لینے سے مطلب فیصلہ کیا کہ نہیں لیے جائیں گے۔ ریٹرننگ افسر جو ہیں وہ بیوروکریسی سے لیے جائیں گے، اور اس کے علاوہ جو انتظامی معاملات ہیں اس حوالے سے انتظامی تو وہ بیوروکریسی کی طرف چلا جائے گا نا، RO ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر، لیکن سیکیورٹی کے حوالے سے جو سب سے بنیادی ذمہ داری ہے، اس حوالے سے فیصلہ کیا گیا ہے کہ فوج کی نگرانی میں انتخابات کروائے جائیں گے۔ فوج کو طلب کر لیا گیا ہے، اور یہ جو پرنسپل ڈیسیجن ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ فوج جو ہے وہ پولنگ اسٹیشنز کے باہر تعینات ہوگی۔ اس کو جو ہے اس کے علاوہ اس کے دستے جو ہیں ان کو دیگر مقامات پہ بھی تعینات کیا جائے گا۔ حساس پولنگ اسٹیشن جو ہیں فوج کی نگرانی میں ہوں گے، یعنی کہ جناب فوج جو ہے وہ اس کی سپرویژن کرے گی، نگرانی کرے گی سیکیورٹی کے معاملات کے حوالے سے کہ کہیں بھی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے۔ تو یہ ڈیسیجن لیا گیا ہے، اور عدلیہ اس بار جو ہے وہ نہیں ہوگا، جیسے پہلے کہتے تھے نا RO کا الیکشن، تو عدلیہ نہیں ہوگی۔ اب یہ دیکھیں جو ریٹرننگ افسر جو ہے وہ بیوروکریسی سے آتے ہیں، کہاں سے آتے ہیں، الیکشن کمیشن ان کو کہاں سے لیتا ہے، چونکہ الیکشن کمیشن کے پاس اپنے پاس اتنی مین پاور نہیں ہے، تو وہ اسکول ٹیچرز بھی ہو سکتے ہیں، وہ کوئی اور لوگ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو جیسے سرکاری ملازم ہیں بنیادی طور پہ، یہ RO اور DRO جو ہیں ڈپٹی ریٹرننگ افسر، ان کا کردار ادا کریں گے۔ اور جناب علی ماشاء اللہ کی صورتحال بالکل پیدا ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ آپ اگر پچھلے 1 ہفتے 10 دن کا جائزہ لیں تو حالات بہت تیزی کے ساتھ کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں۔ وہ اس طرح سے کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں کہ اس وقت تحریک انصاف جو کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد زیر عتاب ہے، اور انہوں نے جو کیا وہ کسی بھی صورت نہ تو قابل برداشت ہے اور نہ ہی اس کی پذیرائی کی جا سکتی ہے۔ یہ انتہائی وہ ایسا اقدام ہے کہ جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، کیونکہ آپ نے اگر سیاست کرنی ہے تو آپ اپنے سیاسی مخالفین کے لیے جو مرضی ان کے خلاف کریں، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اگر آپ پاکستان کے خلاف، ملک کے خلاف، اور ملک کے جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں ان کے خلاف سازش کریں گے، اور آپ ملک میں خانہ جنگی کی جو ہے وہ اپنا تانے بانے بنیں گے، تو پھر اس کا خمیازہ تو بھگتنا پڑے گا نا۔ اب 9 مئی والوں کو برداشت تو نہیں کیا جا سکتا، اور جو 9 مئی والوں کا ساتھ دے ان کو بھی برداشت نہیں کیا جا سکتا، تو لہٰذا یہ ڈیسیجن موجود ہے کہ عمران خان اور 9 مئی کے دیگر ذمہ داران سے جو بھی ہمدردی رکھتا ہے اس کے لیے کوئی ہمدردی نہیں، کوئی نرم گوشہ نہیں۔ تو اس لیے تحریک انصاف کے لیے اس طرح سے وہ سہولیت ہمیں دکھائی نہیں دیتی جو ماضی میں تھیں، اور ایک پولیٹیکل پارٹیز کو جو ملنی بھی چاہیے۔ لیکن اس کے باوجود تحریک انصاف نے گزشتہ تقریباً چند روز سے جو ہے ایک اس میں جان پڑتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے 4 صدہ سے، جہاں پہ ایک ورکر کنونشن کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ عمران خان کے وکیل شیر افضل مروت وہاں پہ جاتے ہیں۔ خیر وہ کنونشن جو ہے وہ جس جگہ پہ ہونا تھا اس جگہ پہ تو نہیں ہوا، لیکن لوگوں کی تعداد باہر نکلتی ہے، اور وہاں سے یہ سلسلہ شروع جیسے ہی ہوتا ہے تو ایک بار پھر تحریک انصاف میں ایک جان بھی پڑتی ہے، لیکن وہ سمیل آ رہی ہے، وہی بغاوت، وہی سازش، اسی طرح کے نعرے، اسی طرح کی باتیں، یہ سمیل آ رہی ہے کہ آج بھی ان کے اندر فوج کے خلاف اسی طرح کے جذبات موجود ہیں، اور یہ بہت بڑے خطرے کی علامت ہے۔ ایون کہ ایک دن قبر دیر بالا میں جو کچھ ہوا، وہاں پہ پولیٹیکل پارٹیز کے کارکن اور پولیس میں ایک شدید قسم کا تصادم ہوا ہے، اور یہ لڑائی جھگڑے، یہ تصادم یہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اگر یہ صورتحال بڑھے گی، اس کا مطلب ہے کہ امن و امان کا مسئلہ پیدا ہو جائے گا، ملک میں پھر حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے کسی اور کو بلانا پڑے گا، اور اگر کوئی اور آئے گا تو پھر شاید کوئی مارشاء اللہ جیسی صورتحال ہو جائے یا ایمرجنسی جیسی۔ لیکن مجھے اس میں لگتا ہے کہ مارشاء اللہ لگنا جو ہے وہ شاید ممکن نہیں ہے، کیونکہ نہ تو ہمارا ملک اس کا متحمل ہو سکتا ہے اور نہ ہی اس کو سپورٹ کیا جا سکتا ہے، اور کوئی بھی جمہوریت پسند، ایون کہ میں خود جمہوریت پسند ہوں، میں کبھی بھی اس چیز کا حامی نہیں ہوں کہ ملک میں مارشاء اللہ لگے، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ جس طرح کی صورتحال ہے، ملک کے کسی
ایک حصے میں یا مخصوص حصے میں جو ہے وہ ایمرجنسی یا گورنر راج یا ایمرجنسی پلس اس طرح کی صورتحال ہو سکتی ہے، کیونکہ حالات کو کنٹرول تو بالآخر انتظامیہ نے کرنا ہے۔ ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ آپ ملک کو جتھوں کے حوالے کر دیں اور ان کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیں لوگوں کو، کہ یہ لوگوں کے اب وہاں پہ جو ہے وہ حملے کرنا شروع کر دیں اور صورتحال جو ہے وہ کنٹرول سے باہر ہو جائے۔ تو یہ جو اس وقت صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے، یہ بڑی پیچیدہ اور گمبھیر اور کشیدہ ہے اور بڑی نازک صورتحال ہے۔ اس میں ہماری جو سول انتظامیہ ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اور دیگر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ان سب کی ایک جو ہے وہ اپنا ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس صورتحال کا سد باب تلاش کریں، لیکن آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے اس کا جو ہے وہ سد باب ہونا چاہیے۔ اور مجھے لگ رہا ہے کہ حالات جو ہے وہ آئین اور قانون کے اندر کچھ جواز موجود ہیں، چیزیں ہیں۔ ظاہر ہے آئین میں ایمرجنسی کی آپشن بھی ہے، ایمرجنسی پلس بھی ہو سکتا ہے، لیکن ماشاء اللہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو دیکھیں کہ معاملات جو ہے وہ کس طرف جاتی ہیں اور کیا صورتحال پیدا ہوتی ہے۔ اب تک اتنا ہی، اللہ حافظ۔